فرض نماز نہ چھوڑو. اللہ تعالیٰ نے روزے میں گنجائش رکھی ہے, بیمار ہو چھوڑ دو, مسافر ہو چھوڑ دو, بعد میں رکھ لو. اتنے بیمار ہو کہ رکھ ہی نہیں سکو گے, چلو معاف, چھوٹا سا فدیہ ہے وہ دے دو معاف. زکات آج فرض ہو گئی ہے, ٹھیک ہے آج دے دو, کل دے دو, پرسوں دے دو, اگلے مہینے دے دو, اس سے اگلے مہینے دے دو, سال میں جب مرضی دے دو. حج فرض ہو گیا ہے آج 20 سال کی عمر میں, 60 سال کی عمر تک جب چاہو حج کر لو, لیکن نماز کا ٹائم ہو گیا ہے بس نہیں چھوڑ سکتے, پڑھنی ہوگی اپنے وقت پر. تو میری گزارش ہے بھائیو, جہاں سے بھی آئے ہو کہ میں ہاتھ جوڑتا ہوں, نماز نہ چھوڑ. جب تک سجدے میں سر رکھتے رہو گے اللہ کا کی چھاؤں آپ پہ رہے گی, اللہ کی نظروں میں آپ ہر وقت رہو گے, اور محبت کی نظریں آپ کا طواف کریں گی. فَاصْبِرْ فَإِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا, اس کا میں ترجمہ کیا کرتا ہوں کہ میرے محبوب صبر کیجئے, فَإِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا, میری نظریں آپ کا طواف کر رہی ہیں. تو اس ماحول میں جو نماز پڑھے گا نا, اللہ کی محبت اس کا طواف کرے گی, اللہ کی رحمت اس کا طواف کرے گی, اس کو اپنی چھاؤں میں رکھے گا. کوئی کبھی قضا ہو جائے, انسان سفر میں ہو جاتا ہے, سستی میں ہو جاتا ہے, نہیں پڑی گئی سستی میں کام میں, اس کی قضا دے, سونے سے پہلے 5 نمازوں کی قضا پوری کر کے اپنا کھاتا مکمل کر کے پھر سو, تو انشاءاللہ اللہ مہربان کریم ہے, معاف کر دے گا. اور اپنی نمازوں کو قضا پڑھتے رہو گے اس طرح, تو پھر 5 نمازوں کے اللہ تعالیٰ طاقت بھی دے دے گا, ہمت بھی دے دے گا, توفیق بھی دے دے گا. کچھ وقت اپنے قرآن کے لیے, کچھ میرے نبی کی زندگی کے لیے, فیملیز کے ساتھ ہو, ماں باپ ساتھ ہیں ان کو عزت دو, ان کو احترام دو, اور بیوی کے ساتھ بچے ساتھ ہیں ان کے لیے ٹائم نکالو. اپنے بچوں کو محبت سے پروان چڑھاؤ, ڈانٹ ڈپٹ سے نہیں, ڈانٹ ڈپٹ سے نہیں, ڈانٹ ڈپٹ سے نہیں, پیار محبت سے. میرے نبی نے 7 سال گزارے حسن کے ساتھ اور 6 سال گزارے حسین کے ساتھ, 6-7 سال میں نہ کوئی نصیحت کی ہے اور نہ کوئی ڈانٹ ڈپٹ کی ہے, پیار دیا, محبت دی, توجہ دی, سارا کچھ منتقل ہو گیا اور وہ جنت کے سردار بن گئے, جنت کے نوجوان. ہم بچوں کو نصیحت کر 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 ان کی تباہی پھیر دیتے, اور اتنی چھوٹی عمر میں سکولوں میں ڈال دیتے ہیں, پتہ نہیں یہاں کیا سسٹم ہے. ہمارے تو, میں تو پاکستان کی بتا رہا ہوں, 3 سال کے بچے کا ایڈا وڈا وسطہ ہوتا ہے, اس کے سارے نیورون ہی جل جاتے ہیں, اور وہ روتا ہوا جاتا ہے, روتا ہوا آتا ہے. جو ٹائم ماں کی گود کا تھا وہ ٹائم سکول کو دے دیا, تو وہ محبتیں ختم ہو جاتی ہیں اولاد کی ماں باپ کے ساتھ. ایک ماں 2 بچے نہیں سنبھال سکتی, تو ایک ٹیچر 30 بچے کیسے سنبھالے. تمہارے یہاں کا تو پتہ نہیں, ہمارے پاکستان میں تنخواہیں بھی بڑی تھوڑی تھوڑی ہیں, تو تھوڑی تنخواہ 40 بچے 30 بچے تو وہ برباد نہیں ہوئے, تو اور کیا ہوں گے. ایک ٹیچر بچوں کو سبق سکھا رہی تھی, بچوں پڑھو CUP سب, تو بچوں نے کہا مس CUP کب ہوتا ہے, سب سانپ. کہا نہیں بچوں کہو CUP سب, ان کا مس CUP کب ہوتا ہے, کہا بچوں اتنی تھوڑی تنخواہ میں CUP سب ہی رہے گا, کب نہیں ہو سکتا ہے. تو ہماری سکولنگ تو ایسی بیکار برباد ہے کہ ہمارے کاروباری, ہمارے سکول کاروبار ہیں, کوئی وہ کو ہماری نیشن کے لیے وہ کوئی تعلیم نہیں ہے, کاروبار ہے. یہاں کا مجھے نہیں پتا, لیکن میں اپنے پاکستان انڈیا کی بات کرتا ہوں, انڈیا پاکستان بنگلہ دیش ایک سیم کلچر ہے کہ جتنے تعلیمی ادارے ہیں صرف کاروبار ہیں, ہماری نسل کو برباد کر رہے ہیں, تباہ کر رہے ہیں. میرے نبی کہتا ہے 7 سال تک بچے کو نماز کبھی نہ کہو, 7 سال تک, 7 سال کے بعد کہنا شروع کرو, 10 سال کے بعد سستی ہو تھوڑا سختی کرو, 15 سال میں جا کے فرض ہوتی ہے. اللہ 15 سال بچے کو فری رکھتا ہے, اور ماں باپ کو کہتا ہے پہلے 10 سال بچوں کو دے دو, ساری زندگی بچہ تمہیں دے دے. ہم بچوں کو وہ ٹائم نہیں دیتے, وہ ہمارے نہیں ہوتے. تو بھائیو آخری گزارش یہ ہے کہ آپ 3 3 چلے کے تو سارے بھائی ارادے کر لو, ٹھیک ہے نا. اور میں چھوٹا تبلیغی ہوں, میں چھوٹی تشکیل کرتا ہوں, میں نے ہر جگہ بس ایک ہی تشکیل کی ہے, کیا اتنا بڑا مجمع ہر مہینے 3 دن باقاعدگی سے لگا لیا. نیت کرتے ہو ہر مہینے, جہاں سے بھی آئے ہو تبلیغ کا کام ہر جگہ ہو رہا ہے, ہر مہینے 3 دن لگا لیا کریں, کبھی ناغا ہو جائے کوئی بات نہیں, ہر مہینے 3 دن, ٹھیک ہے. نیت کرتے ہو, اور آخری نیت یہ کرواتا ہوں, اگر کسی سے لڑے ہوئے ہو تو صلح کر. مسلمان کو اچھا نہیں لگتا کسی سے بائی کاٹ ہو, کسی سے قطع تعلق ہو, بس معافی مانگو, معاف کر دو, معافی مانگو. جو معافی میں پہل کرتا ہے
اللہ اس کو اونچا کر دیتا ہے. اور جھگڑا ہو جانا کوئی بڑی بات نہیں. میرے حضرت حسن اور حسین میں آپس میں دونوں بھائیوں میں کوئی تلخی ہو تو لوگوں نے حضرت حسین سے کہا جاؤ بھائی سے معافی مانگو. ان کی بات سننا کیا خوبصورت. فرمانے لگے اگر میں جا کے معافی مانگوں گا نا تو میرا درجہ بڑا ہو جائے گا اور میرے بھائی کا درجہ چھوٹا ہو جائے گا. اور مجھے شرم آتی ہے کہ میں چاہتا ہوں جنت میں بھی میرا بھائی مجھ سے آگے ہو میں پیچھے ہوں. تو وہ آ کے معافی مانگے گا تو وہ بڑا ہے اس کا درجہ بھی بڑا ہے. اگر میں چلا گیا مجھے کوئی شرم نہیں ہے لیکن میں گیا تو میرا درجہ بھائی سے آگے ہو جائے گا. میں بھائی سے جنت میں بھی آگے نہیں ہونا چاہتا. یہ بات جب حضرت حسن کو چلی تو انہوں نے نہ جوتا پہنا نہ ٹوپی بسے بھاگے بھاگے اور اپنے بھائی گلے ملے. حضرت علی کے ایک دوسرے بیٹے تھے ان کی ماں حنفیہ کی. یہ تو حسن بن فاطمہ ہیں حسین بن فاطمہ وہ محمد بن حنفیہ تھے. ان کا اور حضرت حسن کا جھگڑا ہو گیا تو حضرت محمد بن حنفیہ نے حضرت حسن کو خط لکھا کہ میرے بھائی آپ فاطمہ کے بیٹے ہیں میں حنفیہ کا بیٹا ہوں. تو جیسے میری ماں فاطمہ جیسی نہیں ہو سکتی میں آپ جیسا نہیں ہو سکتا. آپ میرے بڑے ہیں آپ آ کے مجھ سے معافی مانگ لیں تاکہ آپ کا درجہ بڑا رہے. اگر آپ نہ آئے تو پھر میں آ رہا ہوں معافی مانگنے پھر میرا درجہ بڑا ہو جائے گا اور مجھے شرم آتی ہے کہ میرا درجہ آپ سے بڑا ہو. تو اتنے بڑے گھروں میں بھی کھٹ پٹ ہو جاتی ہے. کھٹ پٹ کا کوئی مسئلہ نہیں اسے بولنے نہیں. ساڑھے پنجابی لکیر لا دیتی یہ لکیر